अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम आपकी हिस्ट्री का चौथा चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं और जिस चैप्टर का नाम है व्हाट बुक्स एंड ब्यूरियल्स टेल्स अस। तो जो चैप्टर का नाम है व्हाट बुक्स एंड ब्यूरियल्स टेल अस। तो आपने 3 चैप्टर पढ़े, उसमें आपको थोड़ा जो आपको पता चला होगा कि जो हिस्ट्री है ये जैसे कि जो पास्ट में क्या हुआ, मतलब व्हेन वायर एंड हाउ, वो आपने पढ़ा होगा। तो ये जो चैप्टर है ये इट डील्स विथ जो बुक्स एंड ब्यूरियल्स। बुक्स मीन्स किताबें एंड ब्यूरियल्स मीन्स कोई चीज़ दफनाना। इससे हमें हिस्ट्री में क्या पता चलता है, ये जो हम चैप्टर पढ़ेंगे फिर जाके ये चैप्टर जब एंड होगा तो हमें एक आइडिया मिलेगा। तो कैसे ये बुक्स, कैसे ये ब्यूरियल्स मतलब एज अ सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन होते हैं हिस्टोरियंस के लिए, और हिस्टोरियंस फिर कैसे लिखते हैं, इन चीज़ों का कैसे इस्तेमाल करते हैं, फिर जाके हम तक इंफॉर्मेशन पहुंचती है। तो ये जो लेसन है ये स्टार्ट होता है कि कुछ ऐसी किताबों से जो मानी जाती है ओल्डेस्ट बुक्स इन द वर्ल्ड। ओल्डेस्ट मीन्स पुरानी किताबें मानी जाती है दुनिया की, और जो सबसे पुरानी किताबें मानी जाती है अकॉर्डिंग टू हिस्टोरियंस वो है वेदास। क्या है? वेदास। जो वेदास है 4 वेदास हैं। कितने वेदास है? 4। ऋग्वेदा, सामवेदा, यजुर्वेदा एंड अथर्ववेदा। और इनमें सबसे पुराना वेदा है ऋग्वेदा। इन 4 वेदास में सबसे पुराना वेदा है ऋग्वेदा। और जो ये ऋग्वेदा है ये कहा जाता है आज से 3500 साल पहले कंपोज किया गया है, तैयार किया गया है। लिखा नहीं गया है, प्रिंट नहीं किया गया, बल्कि तैयार किया गया है। ठीक। जो ऋग्वेदा है इसमें 1000 से ज़्यादा हिम्स, हमद लिखे गए हैं, और इन हिम्स को कहते हैं सुक्ता और वेल सेड। वेल सेड मीन्स, हम वेल सेड कब कहते हैं? जब कोई अच्छी बात कहता है हम कहते हैं उसको हाँ आपने ठीक कहा, दैट इज़ वेल सेड। जो ये हमद वगैरह है इस वेदा में किसके प्रेज में लिखे गए, किसकी तारीफ़ में लिखी गई है? ये हिंदू धर्म की जो गॉड्स एंड गॉडेसेस, देवी एंड देवतास के बारे में उनकी तारीफ़ की गई है, उनकी हमद में, उनकी तारीफ़ों में लिखी गई है, उनकी प्रेज़ में लिखी गई है। और बहुत सारे खुदा, देवी देवता जो इनके हैं उनके बारे में लिखी गई है, और ख़ास कर 3 जो देवी देवता हैं इनके, उनका ज़्यादा ज़िक्र है इस वेदा में। वो कौन है? एक है अग्नि। इनके अलग अलग देवी देवता हैं, बारिश के मतलब सूरज वगैरह डिफरेंट इनके देवी देवता होते हैं। अग्नि देवता, गॉड ऑफ फायर। इंद्रा, दूसरी जो देवी है इंद्रा, ए वेरियर गॉड। वेरियर किसको बोलेंगे? वेरियर वो होता है जो किसी जंग में हिस्सा लेता है, सिपा सालार, जो किसी जंग में सिर्फ जो लड़ाई जब होती है तो उसमें जो हिस्सा लेते हैं, जो जंग लड़ने जाते हैं, उनको कहते हैं वेरियर। एंड तीसरा जो गॉड है जिसके बारे में लिखा गया है वो है सोमा। सोमा एक प्लांट जिससे एक स्पेशल ड्रिंक प्रिपेयर की जाती है। तो ये जो हिम्स वगैरह है इन वेदास में किन्होंने लिखी है? ये लिखी है सेजिस ने, या जिनको ऋषिज कहा जाता है। बहुत सारे जो हिम्स है ये कंपोज मतलब तैयार किन्होंने की, या सिखाई किन्होंने, या सीखी किन्होंने? ज़्यादातर इनमें जो 1000 से ज़्यादा हिम्स लिखी गई है इस वेदा में, तो ज़्यादा जो मर्द है उन्होंने लिखी है, उन्होंने याद की है, उन्होंने सिखाई है। कुछ ऐसा नहीं है कि औरतों ने भी कुछ लिखे हैं, तैयार किए हैं, लिखे नहीं हैं, तैयार किए हैं। कंपोज करना, जो तैयार करता है कोई किसी चीज़ को।
جو رگ ویدا ہے اس کے بارے میں اور ایک آپ چیز یاد رکھنا ہے کہ یہ اولڈ دا رگ ویدا از ان اولڈ اور ویدک سنسکرت، پرانے سنسکرت میں مانا جاتا ہے، اور آج کے سنسکرت سے یہ بہت ہی زیادہ ڈفرینٹ ہے۔ اگر آج کا سنسکرت ہم دیکھیں گے اور اس زمانے کا سنسکرت دیکھیں گے تو اس میں ہم بہت ساری ڈفرینس دیکھیں گے۔ رگ ویدا جو ہے اس کو زیادہ ریسائٹ کیا گیا ہے، مطلب ایک ہوتا ہے کہ پڑھ کے، جیسے کہ میں آپ کو پڑھوں گا رگ ویدا واز ریسائٹڈ اینڈ ہرڈ رادر دین ریڈ، یہ میں نے پڑھا۔ اگر میں ایسے آپ کو بولوں گا جو آپ یاد رکھو گے ریسائٹ کرنا، مطلب میں کچھ ایسے ہی ریسائٹ کروں گا، تو جو یہ رگ ویدا ہے یہ زیادہ ریسائٹ کیا جاتا تھا، پڑھا نہیں جاتا تھا۔ مطلب ریسائٹ ایک تو کتاب سے پڑھنا، کسی چیز سے پڑھنا، میں آپ کو کچھ بولوں گا آپ وہی پڑھو گے، مینس کہ میں نے وہی آپ کو ریسائٹ کروایا۔ تو رگ ویدا جو ہے یہ وہ ویدا ہے جو زیادہ ریسائٹ کیا گیا ہے اور پڑھا نہیں گیا ہے زیادہ۔ تو یہ کمپوز کیا گیا ہے آج سے 3500 سال پہلے، لیکن پھر جا کے اس کو لکھا گیا، پہلے اس کو لکھا نہیں جاتا تھا۔ تو کیسے پھر جنریشن ٹو جنریشن ہوتا تھا پاس؟ تو جیسے کہ میں نے یاد کر لیا، میں نے آپ کو سکھایا، آپ نے یاد کر لیا، آپ نے دوسروں کو سکھایا، اسی طرح یہ جنریشن ٹو جنریشن پاس ہوتا تھا۔ اور 200 سال پہلے یہ لکھا، مطلب پرنٹ کیا گیا ہے۔ مطلب پہلے جب یہ تیار کیا گیا، میں کوئی چیز تیار کروں گا، میں کوئی چیز بناؤں گا، پھر جا کے میں نے اسی ٹائم میں نہیں لکھا، بلکہ میں نے یہ جیسے کہ میں نے تیار کیا، میں نے آپ کو سکھایا، آپ نے دوسروں کو سکھایا، اسی طرح یہ چلتا گیا فرام جنریشن ٹو جنریشن، پھر جا کے یہ لکھا گیا اور آج سے 200 سال پہلے یہ پرنٹ کیا گیا۔ ٹھیک، تو ہم پڑھ رہے ہیں واٹ بکس اینڈ بیریلس ٹیل اس، کیا یہ ہمیں بتاتی ہے ہسٹری میں، اس کا آئیڈیا آپ کو پتہ چلے گا جب آپ یہ پورا چیپٹر پڑھو گے۔ تو ہم نے کہا کہ پہلی جو بکس تھی ورلڈ کی وہ تھی ویداز، اور ویداز میں 4 ویداز ہیں، اور وہ 4 ویداز ہم نے پڑھے، اور ہم پہلا ویدا کیا ہے؟ رگ ویدا۔ رگ ویدا میں کیا کیا ہے وہ بھی ہم نے پڑھا۔ سنسکرت اینڈ ادر لینگویج، تو پرانے زمانے سے ہی لینگویجز کا استعمال کیا جاتا تھا، اور کچھ ایسی لینگویجز ہے جو پرانے زمانے میں استعمال کی جاتی ہے، جاتی تھی، آج بھی وہ استعمال کرتے ہیں ہم۔ سنسکرت اینڈ ادر لینگویج، سنسکرت جو ہے یہ کہاں سے آئی؟ یہ کہا جاتا ہے اٹ از اے پارٹ آف اے فیملی لینگویج نون ایز انڈو یوروپین۔ تو ایک حصہ ہے جو ایک فیملی تھی، انہی کا ایک جو لینگویجز تھی ان میں سے ایک لینگویج یہ بھی بولی جاتی تھی۔ کچھ اور لینگویج جیسے کہ آسامیز، گجراتی، ہندی، کشمیری اینڈ سندھی یہ بھی بولی جاتی تھی اس زمانے میں۔ ایشین لینگویجز، جو ایشین لینگویج جیسے کہ پرشین اینڈ منی یورپین لینگویج جیسے کہ انگلش، فرینچ، جرمن، گریک، اٹیلین اینڈ اسپینش کہا جاتا ہے، یہ بھی اسی فیملی سے ہے۔ مینس کہ آج ہم یہ زبانیں بولتے ہیں، یہ زبانوں کا آرجن کہا ہے، یہ آرجن ہے انڈو یورپین جو فیملی ہے انہی کی جو یہ دین ہے ہمیں۔ ان کو فیملی کالڈ اے فیملی کیوں کہا جاتا ہے؟ بیکاز ان کے کچھ ورڈز کامن تھے، تبھی ان کو فیملی کہا جاتا ہے۔ جیسے کہ ٹیک دا ورڈز، جیسے کہ کچھ ورڈ ہے ماتر، سنسکرت میں ماں کو ماتر کہتے ہیں، ہندی میں ماں کہتے ہیں، اور مطلب انگلش میں مدر کہتے ہیں۔ سو دیز ور کالڈ فیملی، کیونکہ کچھ ایسے ورڈز کامن ہیں تو تبھی یہ کہتے ہیں کہ یہ جو کچھ ایسی لینگویجز ہے جو انڈو یورپین سے آئی ہے تو ان میں کچھ ورڈز سملر ہوتے تھے، تبھی ان کو فیملی کہا جاتا ہے۔ کچھ ورڈز جو استعمال کیے جاتے ہیں نارتھ ایسٹ میں، مطلب نارتھ ایسٹ میں وہ تبتو برمن فیملی سے ہیں، یا تامل، تیلگو، کناڈا یا ملیالم یہ دراویڈین فیملی سے ہے۔ مینس کہ الگ الگ، مطلب جو آج لینگویج ہم بولتے ہیں تو یہ الگ الگ ہم کہیں گے، ان کو آریجن جو ہے وہ بھی الگ الگ ہے۔ اور کچھ لینگویجز جو زبانیں جو جھارکھنڈ اور پارٹس آف سینٹرل انڈیا میں بولی جاتی ہے وہ آسٹرو ایسٹک فیملی سے بلانگ کرتے ہیں۔ تو ڈفرینٹ لینگویج جو ہے وہ ڈفرینٹ فیملی سے بلانگ کرتی ہے۔
تو آج ہم اتنا ہی پڑھیں گے. تو نیکسٹ لیکچر میں ہم جو آنے والے جو ٹاپکس ہیں وہ ہم اس میں پڑھیں گے. تو یہ آپ پڑھنا اور اچھے سے سمجھنا.